ڈی پی او ہریپور فرحان خان کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ پنیاں کیڈٹ عامر خان نے افغان مشران سے ملاقات کی, سیکیورٹی صورتحال اور جرائم کی روک تھام کے حوالے سے تفصیلی بات چیت کی. افغان مشران نے اپنے مسائل سے متعلق آگاہ کیا. ایس ایچ او تھانہ پنیاں نے مشران سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امن و امان کی فضا کو برقرار رکھنے اور منشیات فروشوں اور دیگر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری ہیں.